चुनू में तेज रफ्तार कार ने 3 तालिबात को रोन दिया। 8वीं जमात की एक तालिबा मौके पर जाँ बहक हो गई, जबकि 2 शदीद जख्मी हुई हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का वाक़े का नोटिस। मरियम नवाज का तालिबा के जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। कमिश्नर मुल्तान से हादसे की रिपोर्ट तलब कर ली। वजीर आला की जख्मी तालिबात को बेहतरीन इलाज की सहूलत फ्राहम करने की हिदायत। आपको अपडेट करें, मियां चन्नू में तेज रफ्तार कार ने 3 तालिबात को रोन दिया। 8वीं जमात की एक तालिबा मौका पर जाँ बहक, 2 जख्मी हो गई। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का वाक़े का नोटिस। मरियम नवाज का तालिबा की जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। कमिश्नर मुल्तान से हादसे की रिपोर्ट तलब कर ली। वजीर आला की जख्मी तालिबात को बेहतरीन इलाज की सहूलत फ्राहम करने की हिदायत भी की गई। यहाँ पे आपको अपडेट करें, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का वाक़े का नोटिस। मियां चुनू में तेज रफ्तार कार ने 3 तालिबात को रोन दिया है। मरियम नवाज का तालिबा की जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। 8वीं जमात की एक तालिबा मौके पर जाँ बहक हुई है, जबकि 2 शदीद जख्मी हो चुकी हैं। वजीर आला की जख्मी तालिबात को बेहतरीन इलाज की सहूलत फ्राहम करने की हिदायत। आपको अपडेट करें, मियां चन्नू में तेज रफ्तार कार ने 3 तालिबात को रोन दिया है। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा रूही गुलाम हैदर से। जी गुलाम हैदर, अपडेट कीजिएगा, क्या तफसीलात है? इसी तरह के सुबह बच्चियां स्कूल जा रही थी, जैसे वो रोड क्रॉस करने लगी हैं तो तेज रफ्तार कार थी, उन्होंने जैसे वो हिट किया तो ये 2 बच्चियां वो जख्मी हो गई हैं। एक मौके पर जख्मों की ताब ना लाते हुए तो वो जाँ बहक हो गई हैं। तो इसी तरह तो ये जी गुलाम हैदर, आप हमें सुन पा रहे हैं? हेलो गुलाम हैदर, अगर सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कि ड्राइवर जो फरार हो गया है उसके खिलाफ कोई कार्रवाई की गई है, उसको गिरफ्तार किया गया है अब तक या नहीं? आपको यहाँ पर अपडेट करें, मियां चुनू में तेज रफ्तार कार ने 3 तालिबात को रोन दिया है। 8वीं जमात की एक तालिबा मौके पर जाँ बहक हो गई है, जबकि 2 शदीद जख्मी हो चुकी हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का मौके का नोटिस और मरियम नवाज का तालिबा की जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। आपको अपडेट कर रहे हैं, मियां चन्नू में तेज रफ्तार कार ने 3 तालिबात को रोन दिया है। 8वीं जमात की एक तालिबा मौका पर जाँ बहक हो गई हैं, जबकि 2 जख्मी हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का वाक़े का नोटिस। मरियम नवाज का तालिबा के जाँ बहक होने पर इजहार अफसोस। कमिश्नर मुल्तान से हादसे की रिपोर्ट तलब कर ली। वजीर आला की जख्मी तालिबात को बेहतरीन इलाज की सहूलत फ्राहम करने की हिदायत है। कमिश्नर मुल्तान से हादसे की रिपोर्ट तलब की गई है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने रिपोर्ट तलब की है। मियां चुनू में तेज रफ्तार कार ने 3 तालिबात को रोन दिया है और 8वीं जमात की एक तालिबा मौके पर जाँ बहक हो गई है, जबकि 2 शदीद जख्मी हो गई हैं। अब आपको बताएं, हुकूमत पंजाब का अवामी खिदमत का रमजान पैकेज। पंजाब हुकूमत ने राशन बैग्स की तकसीम के लिए पोलियो वर्कर्स की ड्यूटियां लगा दी। पोलियो वर्कर्स डाटा की तस्दीक के लिए घर घर जाएंगे। पोलियो वर्कर्स डाटा की तस्दीक के बाद मुतल्लिका कमिश्नर ऑफिस को इतला करेंगे। पंजाब में 67 लाख अफराद को राशन बैग तकसीम किए जाएंगे। यहाँ पर आपको अपडेट करें, पंजाब हुकूमत ने राशन बैग्स की तकसीम के लिए पोलियो वर्कर्स की ड्यूटियां लगा दी हैं। हुकूमत पंजाब का अवामी खिदमत का रमजान पैकेज तैयार है। पोलियो वर्कर्स का डेटा तस्दीक के लिए घर घर जाएंगे और पोलियो वर्कर्स डेटा की तस्दीक के बाद मुताल्लिका कमिश्नर ऑफिस को इतला करेंगे। पंजाब में 67 लाख अफराद को राशन बैग्स तकसीम किए जाएंगे। तफसीलात बताएंगे अली रामे। जी अली रामे, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत का इस वक्त फोकस जो है वो रमज़ान पैकेज है और रमज़ान पैकेज पर मरियम नवाज शरीफ जो है वो 1-2 इजलास जो है वो ले चुकी हैं और इजलास में उन्होंने कहा कि निगहबान रमज़ान पैकेज के नाम से शहरियों की दहलीज तक उनको उनके घर में राशन बैग जो है वो तकसीम किए जाएंगे। अब ये एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है, क्योंकि हर घर में जाके ये राशन बैग जो है वो तकसीम किए जाने हैं। तो इसके लिए पंजाब हुकूमत ने पोलियो वर्कर्स की ड्यूटियाँ जो है वो लगा दी हैं कि पोलियो वर्कर्स वो घर घर जाके सबसे पहले तो डाटा वेरिफिकेशन करेंगे और ये जिम्मेदारी उनको सौंप दी गई है कि वो डाटा वेरिफिकेशन करने के बाद मुतल्लिका डीसी जो मुतल्लिका उनके ऑफिस हैं वहाँ पर वो इतला करेंगे और उसके बाद जब राशन बैग की तकसीम का मरहला आएगा तो उस वक्त भी उनकी खिदमात जो है वो ली जाएंगी। और इसके साथ ही क्योंकि बाकायदा मुतल्लिका कमिश्नर जो मुतल्लिका इजला के कमिश्नर्स हैं उनकी तरफ से ये ड्यूटियाँ जो है वो लगा दी गई हैं
اور کہا گیا ہے کہ ڈیٹا ویریفیکیشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے بھی کہا کہ سب سے پہلے مستحقین کا ڈیٹا جو ہے وہ تصدیق کیا جائے، اور اس کے لیے انہوں نے 1 مارچ سے قبل تمام پروسیس جو ہے وہ مکمل کرنے کی ہدایت دی ہے کہ ڈیٹا جو ہے وہ ویریفائی کر لیا جائے، کیونکہ اس کے بعد پھر انیشیل جو ہے پائلٹ پروجیکٹ کے طور پہ اس کا سٹارٹ کیا جائے گا، اور اس میں دیکھا جائے گا کہ کس طرح خامیاں ان کو دور کیا جائے۔ تو لہٰذا پولیو ورکرز کی اب خدمات جو ہیں وہ راشن بیگ کی تقسیم کے لیے وہ لی جائیں گی۔ جی علی رامے، بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ماہ رمضان کے پیش نظر انتظامیہ متحرک ہو چکے ہیں۔ رمضان میں شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے تیاریاں بھی زور و شور سے جاری ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ملتان رضوان قدیر نے ہدایات جاری کر دی ہیں۔ تفصیلات جانیں گے مہر عمران سے، جی اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، بات کریں رمضان المبارک کی آمد ہے، اور اس مہینے میں ہم اگر بات کریں تو شہریوں کو کے لیے اچھے انتظامات کرنے کے حوالے سے حکومت کے جو ہمیشہ جو حکومت کی جانب سے ایک جامع پلان جاری ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو اشیاء خوردنوش بنیادی ضروریات زندگی کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ مہنگی کر دی جاتی ہیں، ان کے ریٹس کو کنٹرول کرنا یقیناً ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے۔ اس چیلنج کو سے نپٹنے کے لیے اس وقت اس مرتبہ ہمارے ساتھ ہوں گی مریم خان، جو کہ کمشنر ملتان ہیں۔ اس میں انفارچونیٹلی ہم یہ پچھلے سالوں میں یا ہمیشہ دیکھتے آئے ہیں، کچھ پرائسز کے ایشو آتے ہیں، سپلائی کے ایشو آتے ہیں، تو اس میں 2 چیزیں، ایک تو ایک ان انٹرپٹڈ سپلائی کو یقینی بنانا، دوسرا یہ انشور کرنا کہ لوگوں کو نوٹیفائڈ ریٹس پہ کوالٹی چیزیں مل رہی ہیں۔ سو ہم نے اس کی ویل ان ٹائم پریپریشن سٹارٹ کر دی ہے۔ ہمارے ماشاءاللہ سے 4 ڈی سی صاحبان ہماری ڈویژن میں آلریڈی اس کام پہ لگ چکے ہوئے ہیں۔ گورنمنٹ جس قسم سے ماہ رمضان کا پیکج لے کے آئے گی، ہم اس کی کمپلیٹ امپلیمنٹیشن کے لیے انشاءاللہ تعالی ریڈی ہیں۔ اس کے علاوہ ایک تو یہ رمضان کا پیکج ہو گیا، اس کے علاوہ ہم نے یہ ہماری پرائس کنٹرول یہ صرف رمضان کے پاس نہیں ایکٹیویٹی ہوتی، پورا سال راؤنڈ دا کلاک ایکٹیویٹی آف اینڈ آن ڈفرینٹ اس کے ساتھ ڈفرینٹ انٹینسٹی کے ساتھ ڈفرینٹ سپیڈ کے ساتھ چلتی رہتی ہے۔ سو اس کو اب ہم گیئر اپ کر رہے ہیں تاکہ اس قسم کے جتنے ایلیمنٹس ہیں جس میں اوور پرائسنگ، پروفیٹیرنگ، ہورڈنگ جو بھی ہو، اس پہ ہم ایکشن لیں۔ ہم نے دیکھا ہے آلریڈی ملتان میں اچھی یہاں پہ پرفارمنس ہوئی تھی، لیکن ہم اس کو مزید اب بیف اپ کر رہے ہیں۔ دیکھیں، یہ کسی بھی چیز کو بہتر طریقے سے ایگزیکیوٹ کرنے کا جو سب سے افیکٹو ماڈل ہے، جو آپ کسی بھی ڈیولپڈ کنٹری میں جائیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اس کی ویل ان ٹائم پلاننگ ہوتی ہے۔ پلاننگ بہت ٹائم سے پہلے سٹارٹ ہو چکی ہوئی ہے، ڈیٹا ہمارے پاس ریسیو ہونا شروع ہو چکا ہوا ہے، اور ہم اپنی پوری ایفرٹ لگائیں گے پوری نیک نیتی کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی لوگوں کو کسی قسم کی انکنوینئنس نہ ہو، اور ان کو انتہائی خوش اسلوبی سے عزت کے ساتھ جو کوئی سہولت فراہم کرنی ہے وہ ہم کریں۔ اس میں پولیس اور انتظامیہ ہم مل کے کام کر رہے ہیں۔ بالکل، پولیس اور انتظامیہ۔ مہر عمران، بہت شکریہ آپ کی تفصیلات کے لیے۔ ماہ رمضان میں مصنوعی مہنگائی کنٹرول کرنے کا مشن میاں ڈسٹرکٹ انتظامیہ نے پلان تیار کر لیا۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی خصوصی ڈیوٹیاں بھی لگا دی گئی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، جانتے ہیں اختر مجاز سے۔ جی بالکل، ماہ رمضان قریب آتا جا رہا ہے، اس حوالے سے جو مارکیٹس ہیں وہاں پہ جو منافع خور بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو غریب طبقہ ہے، حکومت کی جانب سے ان کو کچھ نہ کچھ ریلیف دیا جاتا ہے۔ اس ماہ رمضان میں کیا ہونے جا رہا ہے، کیسے مصنوعی مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے گا اور غریب عوام کو کیا ریلیف ملے گا، ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی کمشنر سجاد احمد خان صاحب، آپ سے ہم اس سوال سے بات کریں گے۔ سر، ایک تو مصنوعی مہنگائی کا ایشوز جو ہے پورے ماہ رمضان میں رہے گا، اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب ماہ رمضان آتا ہے تو ہمارے ذخیرہ اندوز شاید اپنی عاقبت نااندیشی کرتے ہوئے چیزوں کی قیمتیں مصنوعی طور پہ بڑھا دیتے ہیں، تو انہیں کنٹرول کرنے کے لیے ہمارے پرائس کنٹرول میجسٹریٹ ہیں جنہیں ہم عام مہینوں سے زیادہ پھر یہ ڈیوٹی اسائن کرتے ہیں کہ وہ زیادہ ان کی سختی سے نگرانی کریں۔ ابھی کل ہی نئی ہماری وزیر اعلیٰ صاحبہ نے حلف اٹھایا ہے، اور انہوں نے جو پہلی میٹنگ کی ہے وہ انہوں نے اشیاء خوردنوش کی قیمتوں پر کنٹرول کے حوالے سے کی ہے، اور کل انہوں نے یہ حکم دیا ہے کہ پرائس کنٹرول کا کوئی علیحدہ محکمہ قائم کیا جائے۔ اب یہ محکمہ تو چند دنوں میں قائم ہو جائے گا، لیکن مین وائل انشاءاللہ پرائس کنٹرول میجسٹریٹ پوری قوت سے اشیاء کی قیمتوں درست قیمتیں نافذ کرنے میں اپنا رول ادا کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو غریب عوام کے لیے
رمضان پیکج کا سوال ہے تو اس مرتبہ حکومت پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایت پر جو مستحقین ہیں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ریسیپینٹ ہیں یا جو آغوش پروگرام کے تحت غریب ترین طبقہ ہے معاشرے کا، انہیں ان کے ڈور سٹیپ پہ حکومت پنجاب نے راشن فراہم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈی صاحب کی بات سنی کہ 83,000 فیملیز کو بے نظیر انکم سپورٹ احساس پروگرام آغوش پروگرام کے تحت ان کے گھروں تک راشن پہنچایا جائے گا، اور جو لوگ ان پروگرامز کے میں شامل نہیں ہیں تو ان لوگوں کے لیے ماڈل بازار میں ایک شاپ بنائی جائے گی جس سے 20 سے 25% جو ہے کم پر عام آدمی کو، میاں والے کے شہریوں کو اشیاء خوردنوش کی چیزیں جو ہیں دستیاب ہوں گی۔ جی شکریہ اختر مجاز۔